अस्सलाम वालेकुम। देखती आंखों और मुस्कुराते होंठों को करीम खान का सलाम। रिटायर्ड डीएसपी मलिक सफदर हयात की डायरी से एक क्राइम की स्टोरी जिसका नाम है चिराग खाना, जिसमें आप देखेंगे कि चौधरी नियाज अली की तीसरी बीवी एक तवाइफजादी थी। उसके आते ही दूसरी बीवी तलाक लेकर घर चली गई और 6 माह बाद खुद चौधरी साहब कत्ल हो गए और तवाइफजादी कत्ल की रात से गायब थी। आखिर चौधरी साहब का कत्ल किसने किया और क्यों किया और किस वजह से किया, मलिक सफदर हयात साहब इस बारे में तफ्तीश कर रहे हैं। और आज के चौथे एपिसोड में आप देखेंगे कि मैं उसकी मोहब्बत के सामने मजबूर हो गया, ठीक है, लेकिन लंबे चौड़े चक्कर में न पड़ जाना, तुम्हारा यहाँ मौजूद रहना भी ज़रूरी है। मैं अभी मुलाजिम को हिदायत देकर आता हूँ। खुशी मोहम्मद के जाने के बाद चौधरानी मेरी जाने मतूजा हो गई। आप क्या कह रहे थे थानेदार साहब? मैंने कहा, चौधरी नियाज अली की पहली बीवी जमीला ने यह शक जाहिर किया है कि चौधरी के कत्ल में नाजली का हाथ हो सकता है। मैं चौधरानी की जहनीत को समझ गया था और इसके बेहुदा मूड और तंग मजाजी को देखते हुए बात कर रहा था। चौधरानी ने मेरी बात सुनते ही जल्दी से कहा, जमीला को शक होगा लेकिन मुझे यकीन है। वो ठोस लहजे में बोली, यकीनन ये नाज़ली ही का काम है। आप यकीन की कोई ख़ास वजह? वो बोली, ये कोठे वालियाँ दौलत की चमक दमक पर जान देती हैं। नाज़ली ने भी इस बूढ़े ककड़े से दौलत के लालच में ही शादी की होगी। वो दौलत के खातिर कत्ल किया, उससे भी बड़े बड़े काम कर सकती है। आपको शायद पता नहीं चौधरानी जी, मैंने एक एक लफ्ज़ पर ज़ोर देते हुए कहा, चौधरी नियाज़ अली के कत्ल के बाद नाज़ली भी गायब है। मुझे सब पता है। फिर वो दौलत की लालच वाली बात तो गलत हो गई। वो ठहरे हुए लहजे में बोली, आप इन कस्बियों को नहीं जानते थानेदार साहब, इनके छल फरेब को समझना इतना आसान नहीं है। आप देख लेना, वो किसी दिन अचानक नमूदार होगी और खुद पर टूटने वाली किसी मसनूई बप्ता की अलमनाक और गम अंगीज दास्तान सुनाएगी और हवेली की मालकिन बन बैठेगी। ये सब मबनी बरकियास बातें हैं चौधरानी जी, मैंने असबात में गर्दन हिलाते हुए कहा। फिलहाल तो वो मंजर से गायब है और चौधरी नियाज अली के कत्ल की मामा बाकी है। मेरा ख्याल है अगर आप किसी तरह नाजी को ढूंढ कर गिरफ्तार कर लें तो ये मामा हल हो सकता है। चौधरानी ने अपनी दास्त में एक इंतहाई अक्लमंदाना तजवीज़ पेश की। मैंने कहा, इस बात का अमकान तो बहरहाल मौजूद है कि चौधरी के साथ साथ इस पर भी कोई अफताद टूट पड़ी हुआ और उस वक्त वो किसी शदीद किस्म की सूरत हालत से दो चार हो। ये भी मुमकिन है कि चौधरी के कातिल या कातलों ने अब तक नाजी को भी ठिकाने लगा दिया हो। मुझे यकीन नहीं है। वो नफ़े में सर हिलाते हुए बोली, नाजरी जैसी फितना परोर औरतें इतनी आसानी से नहीं मर सकती। वो ज़रूर कहीं छिपी बैठी है, मुनासिब वक्त का इंतज़ार कर रही होगी। जब देखेगी कि चौधरी के कत्ल का मामला ठंडा पड़ गया है तो फिर पूरी मनसूबाबंदी के साथ मैदान में उतरेगी। उसे आप कोई आम औरत न समझे, वो तेरा तालनी है। इन तवाइफों और रंजियों के चालों को समझना इतना आसान नहीं होता थानेदार साहब। मैंने पूछा, आपके अंदाजे के मुताबिक नाजली उस वक्त कहाँ रूपोश होगी? मैं यकीनी तौर पर कुछ नहीं कह सकती, चौधरानी ने जवाब दिया। अलबत्ता अगर आप मश्तरी बाई के कोठे पर छापा मारें तो वहाँ से नाजली का कोई सुराग या सनगुन मिल सकती है। उसी असना में चौधरी खुशी मोहम्मद बैठक में दाखिल हुआ। उसके अकब में एक मुलाजिम बड़ी सी ट्रे उठाए चला आ रहा था। खुशी मोहम्मद की हिदायत पर मुलाजिम ने वो ट्रे सेंटर टेबल पर रख दी। एक बड़े बलोरी जग में खस्तूरी वाला दूध मौजूद था, साथ में दो तीन खुश्क मेवे भरी हुई प्लेटें भी थी। मुलाजिम ने हमारे लिए गिलासों में दूध अंडेला और बैठक से बाहर चला गया। हम खनक मौसम में गुनगुने दूध से इंसाफ करने लगे। चौधरी खुशी मोहम्मद ने बताया, मलिक साहब, मैंने एक बंदा सिजावल को बुलाने भेज दिया है। वो अभी थोड़ी देर में यहाँ पहुँच जाएगा। वो उधर खेतों में गया हुआ है। चौधरानी ने टांग उड़ाते हुए पूछा, थानेदार साहब, आप सिजावल से क्या बातें करना चाहते हैं? कोई ख़ास बात नहीं है, मैंने टालने वाले अंदाज में कहा, बस दो चार सरसरी सवालात पूछूंगा। फिर मैंने खुशी मोहम्मद को मुखातिब करते हुए कहा, क्या ख्याल है चौधरी साहब, सिजावल के आने तक नगमा बीबी से दो चार बातें ना हो जाएं?
ممکن ہے مفرور نازلی کے بارے میں کوئی اہم بات یا کوئی سراغ معلوم ہو جائے۔ خوشی محمد آمادہ نظر آ رہا تھا، لیکن چودھرانی فوراً بیچ میں بول پڑی، نغمہ تو 10-11 ماہ سے یہاں رہ رہی ہے، وہ بیچاری اس ہرافہ کے بارے میں کیا کیا بتائے گی؟ کچھ نہیں بتا سکے گی تو کوئی بات نہیں، میں نے کہا پوچھنے میں حرج ہی کیا ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے، خوشی محمد نے کہا۔ چودھرانی نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، میرا تو خیال ہے آپ خواہ مخواہ اپنا وقت ہی ضائع کر رہیں گے، میں آپ کی ملاقات کا انتظار کرتا ہوں ملک صاحب۔ خوشی محمد اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور گھر کے اندرونی حصے کی جانب جانے لگا۔ چودھرانی نے جلدی سے کہا، انتظام و نظام کی کیا ضرورت ہے خوشی محمد، نغمہ کو یہیں بیٹھک میں بلا لیتے ہیں۔ میں نے کہا، میں نغمہ سے تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ برا سا منہ بنا کر رہ گئی۔ چودھری خوشی محمد بیٹھک سے نکل گیا۔ خوشی محمد کے جانے کے بعد چودھرانی نازلی کے شجر کے بخیے ادھیڑنے لگی۔ نغمہ کی عمر لگ بھگ 30 سال تھی۔ وہ ایک خوش شکل عورت تھی۔ اس کا 3 سالہ بیٹا عادل بھی اس وقت اس کے پاس ہی بیٹھا ہوا تھا۔ خوشی محمد نے ہمارے ملاقات کا انتظام ایک الگ تھلگ کمرے میں کیا تھا۔ ہم تھوڑی دیر تک ایک دوسرے کے سامنے خاموش بیٹھے رہے، پھر میں نے سلسلہ کلام آغاز کرتے ہوئے کہا، نغمہ بی بی، میں نے تو تمہارے پاس اظہار افسوس کرنے آیا ہوں اور نہ ہی کوئی یہ خوشخبری سنانے۔ در حقیقت میں مجھے مجبوراً زبان روکنا پڑی۔ میں نے محسوس کیا جیسے نغمہ بمشکل خود پر قابو کیے بیٹھی ہے۔ اس کی صورت سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ رو دینے کے قریب ہے۔ اس کا وجود ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ وہ اپنے جذبات پر قابو پاتے ہوئے بولی، آپ خاموش کیوں ہو گئے ہیں؟ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں جلدی جلدی کہہ ڈالے۔ میں نے کہا، دراصل مجھے چودھری نیاز علی کے قاتل کی تلاش ہے، کیا تم اس سلسلے میں میری کوئی مدد کر سکتی ہو؟ میں بھلا آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ وہ مرتعش لہجے میں بولی، آپ مجھے کیا چاہتے ہیں؟ میں نے اپنا مدعا بیان کیا۔ اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ چودھری صاحب کے قتل میں نازلی ملوث ہے، جبکہ وہ خود بھی وقوع کے بعد اچانک غائب ہو گئی ہے۔ تم نے چودھری نیاز علی کے ساتھ 6-7 سال گزارے ہیں، ان کی عادات سے تم بخوبی واقف ہوگی، ان کی دوستوں اور دشمنوں کو بھی جانتی ہوگی۔ اگر چند لمحات کے لیے ہم نازلی کو نظر انداز کر دیں تو تمہارے خیال میں چودھری نیاز علی کے قتل میں کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ ان کا ایسا جان کا دشمن کون ہو سکتا ہے؟ روحاں سے لہجے میں بولی، چودھری صاحب خود اپنی جان کے سب سے بڑے دشمن تھے۔ یہ زومینی بلکہ ہشت اور ہزار معنی جملوں بول کر نغمہ خاموش ہو گئی۔ میں نے ایک لمحے کے توقف سے کہا، وقوع والی رات ہونے والی بارش نے سارے گڑبڑ کر دی ہے نا، ورنہ قاتل کا کچھ نہ کچھ سراغ مل ہی جاتا۔ نازلی بھی پراسرار انداز میں غائب ہو گئی۔ ہمارے لیے بڑی دشواری پیدا ہو گئی ہے۔ کیا تم کسی ایسے شخص یا اشخاص کے بارے میں بتا سکتی ہو چودھری سے کوئی گہرا عناد رکھتے ہوں؟ میں جلد از جلد چودھری کے قاتل کو گرفتار کرنا چاہتا ہوں۔ اب کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ عجیب سے لہجے میں بولی۔ آپ چودھری صاحب کے قاتلوں کو پکڑیں یا نہ پکڑیں، وہ زندہ تو نہیں ہو جائیں گے؟ میں نے واضح طور پر محسوس کیا کہ اسے چودھری کی موت سے گہرا صدمہ پہنچا تھا۔ میں نے کہا، کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو، بہرحال قاتل کو ضرور قانون کی گرفت میں آنا چاہیے۔ جو کچھ جانتی ہو صاف صاف بتا دو، باقی سب کچھ میں سنبھال لوں گا۔ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ تم جو کچھ جانتی ہو صاف صاف بتا دو، باقی سب کچھ میں سنبھال لوں گا۔ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتی، وہ ٹھوس لہجے میں بولی۔ میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا نام بیچ میں کہیں نہیں آئے گا، میں سب کچھ سیگا راز میں رکھوں گا۔ وہ بے چارگی سے بولی، شاید آپ نے میری کسی بات سے کوئی غلط مطلب اخذ کر لیا ہے۔ اگر میں قاتل کے بارے میں کچھ جانتی ہوتی تو آپ کو ضرور بتا دیتی۔ وہ تو میں نے اس لیے یہ کہہ دیا تھا کہ آپ قاتل کو پکڑیں یا نہ پکڑیں، کوئی فائدہ نہیں ہے کہ قاتل کو چاہے کتنی بھی برتناک سزا کیوں نہ دی جائے، جانے والا تو واپس نہیں آ جاتا۔ تمہارا کہنا بالکل درست ہے، میں نے اس کی تائید کی۔ پھر بھی قاتلوں کو کھلا تو نہیں چھوڑا سکتا، ورنہ دوسرے لوگوں کو بھی شے ملے گی۔ جو قتل کے بارے میں صرف سوچ رہے ہیں وہ بھی دریغ قتل کرنے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ وہ دل گرفتہ لہجے میں بولی، جرم اور قانون کا پیچیدہ معاملہ تو آپ ہی جانے،
میں تو بس اتنا ہی جانتی ہوں کہ اگر میں حویلی میں موجود ہوتی تو چودھری صاحب کو یہ برا وقت نہ دیکھنا پڑتا۔ گویا تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہے، میں نے مبہم سے انداز میں کہا۔ غلطی؟ اس نے تم اس نے نم آنکھوں سے مجھے دیکھا، پھر جیسے خیال میں کھو گئی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے خوابناک لہجے میں کہا، شاید میں ہی غلطی پر تھی، کاش میں اپنی ضد سے باز آ جاتی۔ میں نے موضوع گفتگو کا رخ تبدیل کرتے ہوئے استفسار کیا، چودھری صاحب نے مشتری بھائی کے کوٹھے پر جانا کب شروع کیا تھا؟ مجھے ٹھیک طرح سے یاد نہیں ہے۔ میں نے گھما پھرا کر دو چار اور سوالات کیے، لیکن وہی واقعی چودھری کے قاتل کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ وہ صرف اسی بات پر پچھتا رہی تھی کہ اس نے حویلی سے نکل کر سنگین غلطی کی تھی، اور اس بات کی کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں تھی کہ یہ سنگین غلطی سے سرزد کروانے میں چودھرانی فضیلت بیگم کا پورا پورا ہاتھ تھا۔ وہ انا پرست اور خود پرست عورت ایک بیٹی کا گھر اجاڑ چکی تھی اور دوسری کا بائیکاٹ کیے بیٹھی تھی۔ اسی اثنا میں چودھری خوشی محمد نے آ کر اطلاع دی کہ سجاول حویلی پہنچ چکا تھا۔ میں نے ابھی تک خوشی محمد چودھرانی اور نغمہ کو یہ محسوس نہیں ہونے دیا تھا کہ میں سجاول سے کس قسم کی پوچھ گچھ کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے یقین تھا کہ اگر چودھرانی کو یہ پتہ چل جاتا کہ میں اس کے ہونہار فرزند پر چودھری نیاز علی کے قتل کا شبہ کر رہا ہوں تو وہ ضروری کوئی بڑا ہنگامہ کھڑا کر دیتی۔ اس جیسی عورت سے کچھ بھی بعید نہیں تھا۔ سجاول سے میں نے بیٹھک ہی میں ملاقات کی۔ وہ 18-19 سال کا ایک باکا سجیلا اور گھبرو جوان تھا۔ اس کو دیکھتے ہی اندازہ ہو جاتا تھا کہ وہ غصیلا اور اکھڑ مزاج ہوگا۔ اس کا قد 6 فٹ سے نکلتا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر غصے اور الجھن کے ملے جلے تاثرات تھے۔ میں خاموش نظر سے بغور اس کا جائزہ لینے لگا۔ اس کی الجھن دو چند ہو گئی۔ وہ بار بار اضطراری انداز میں پہلو بدل رہا تھا۔ جب معاملہ اس کے صبر و برداشت سے باہر ہو گیا تو اس نے قدرے ناراض لہجے میں اپنے بھائی چودھری خوشی محمد سے استفسار کیا، مجھے کس لیے یہاں بلا لیا ہے؟ بھائی جان، خوشی محمد نے کہا، یہ ملک صاحب اپنے علاقے کے تھانے دار ہیں، تم سے چودھری نیاز علی کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ چودھرانی کسی کام سے اٹھ کر حویلی کے اندر چلی گئی۔ سجاول نے اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا، ہمارا چودھری نیاز علی سے کوئی تعلق واسطہ نہیں رہا۔ یہی بات تھوڑی دیر پہلے تمہاری ماں نے بھی کہی تھی۔ برخوردار، میں نے اسے مسلسل گھورتے ہوئے کہا، لیکن تعلق واسطے اتنی آسانی سے نہیں ٹوٹا کرتے۔ ہم اس خبیث چودھری کا نام نہیں سننا چاہتے، وہ برہمی سے بولا۔ میں نے اچانک سرسراتے ہوئے لہجے میں سوال کیا، سجاول تم 8 اکتوبر کی رات کہاں تھے؟ 8 اکتوبر، اس نے چونکنے والے انداز میں کہا۔ 8 اکتوبر، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ رات تم نے کہاں گزاری تھی؟ میرا مطلب ہے وہ کچھ پریشان ہو گیا۔ میرا خیال ہے میں اس رات گھر پر تھا۔ یہ تمہارا خیال ہے یا تمہیں یقین بھی ہے؟ جناب، ہر شریف آدمی رات کو اپنے گھر ہی ہوتا ہے، اس نے قدرے تیزی لہجے میں کہا۔ آخر آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 8 اکتوبر کی رات تم گھر پر نہیں تھے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، بلکہ پوری رات تم نے چک 34 سے باہر گزاری تھی۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ وہ گھبرا گیا، پھر دزیدہ نظر سے خوشی محمد کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، جناب مجھے یاد آ رہا ہے، اس دن میں لائل پور گیا ہوا تھا۔ کیا تمہیں یہ بھی یاد آ رہا ہے کہ اسی رات چودھری نیاز علی قتل ہوا تھا؟ یہ بات مجھے دوسرے دن پتہ چلی تھی۔ خوشی محمد نے پوچھا، ملک صاحب، سجاول کے لائل پور جانے سے چودھری نیاز علی کے قتل کا کیا تعلق ہے؟ یہ بھی پتہ چل جائے گا۔ میں نے کہا، ذرا میں اس برخوردار کا انٹرویو تو کر لوں۔ پھر میں سجاول کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ہاں بھائی جوان، میں نے اسے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، 8 اکتوبر پوری رات لائل پور میں تم نے کہاں گزاری تھی؟ میرے ساتھ چند دوست اور بھی تھے، اس نے جواب دیا۔ ہم سیر و تفریح کرتے رہے تھے۔ اور ان دوستوں کے نام تو گنواؤ، میں نے اپنی ڈائری نکالتے ہوئے کہا۔ سجاول کے بتانے پر میں نے اس کے دوستوں ماجد اور صفدر کے نام اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیے۔ پھر سوال کیا، کیا یہ دونوں افراد بھی چک 34 ہی کے رہنے والے ہیں؟ جی وہ یہیں رہتے ہیں۔
मैंने पूछा, लायलपुर में तुम लोग किस किस्म की तफरीह करने गए थे कि पूरी रात वहीं लग गई? ज़रा मुझे भी तो उसकी तफसील सुनाओ। उसने चोर नज़र से अपने बड़े भाई की तरफ देखा। मैंने महसूस किया कि वो खुशी मोहम्मद की मौजूदगी में कोई बात कहने से हिचकिचा रहा था। मैंने खुशी मोहम्मद को थोड़ी देर के लिए वहाँ से हटा दिया। जब हम बैठक में तन्हा रह गए तो मैंने सिजावर से पूछा, हाँ भाई, अब शुरू हो जाओ। वो भरहमी से बोला, क्या शुरू हो जाऊं? आप ख्वाह मख्वाह मुझे परेशान करने आ गए हैं। हम तुम्हें परेशानी से बचाने के लिए खुद चलकर तुम्हारे पास आए हैं। एएसआई वकार हुसैन ने उसे कड़े तेवरों से घूरते हुए कहा, वरना मलिक साहब चाहते तो तुम्हें गिरफ्तार करके थाने बुलवा लेते। क्यों, मैंने क्या जुर्म किया है? जुर्म भी बता देंगे। मैंने कहा, चौधरी नियाज अली कत्ल हो चुका है। मुझे पता चला है कि टुक, तुम उसके टुकड़े टुकड़े चौधरी नियाज अली कत्ल हो चुका है। मुझे पता चला है कि तुम उसके टुकड़े टुकड़े करने का इरादा रखते थे। तुम सबसे कहते फिर रहे थे कि चौधरी का बुरा हशर करोगे। एएसआई ने इजाफा किया, और जिस रात चौधरी कत्ल हुआ तुम पूरी रात घर से बाहर थे, जबकि मुतअद्दिद बार चौधरी को कत्ल की धमकियां भी दे चुके थे। मैं बता चुका हूँ, उस रात में लालपुर गया हुआ था। हम तुम्हारे बयान की तस्दीक ज़रूर करेंगे। वो एकदम हथे से अखड़ गया। तो आप मुझ पर चौधरी नियाज अली के कत्ल का शुबा कर रहे हैं? शक व शुबा करना हमारा काम है बरखुरदार। मैंने गंभीर लहजे में कहा, जो शख्स किसी को कत्ल करने की धमकी देता है हम उसे नज़रअंदाज नहीं कर सकते। वैसे भी हमने अब अपनी आंखों से देख लिया है और कानों से सुन लिया है कि तुम अपने दिल में चौधरी नियाज अली के लिए गहरी नफरत रखते थे। आप मुझे गलत समझ रहे हैं। वो जल्दी से बोला, मैंने कब कहा है कि मुझे चौधरी नियाज अली से नफरत थी? तुम कहो ना कहो तो तुम्हारे गुस्से से हर बात जाहिर हो रही है। मैंने सख्त लहजे में कहा, थोड़ी देर पहले तुमने कहा था कि तुम खबीर चौधरी नियाज अली के नाम भी नहीं सुनना चाहते। अब तुम कह रहे हो कि तुम्हारे दिल में चौधरी के लिए नफरत नहीं है। उसका क्या मतलब है? वो गड़बड़ा गया। जनाब, उस मरदूद चौधरी का नाम तो मैंने इसलिए नहीं सुनना चाहता था कि उसने एक आवारा और बदमाश औरत की खातिर हमारी बहन को अपनी हवेली से निकाल दिया था, और वरना हमारी उससे कोई दुश्मनी नहीं है। दुश्मनी इस तरह हो जाया करती है। मैंने कहा, और मेरी इतला के मुताबिक नगमा की चौधरी नियाज अली ने हवेली से निकाला नहीं था, बल्कि खुद ही वहाँ जाना नहीं चाहती थी। उसने चौधरी पर एक कड़ी शर्त आयद कर दी थी जो उसके लिए काबिल कबूल नहीं थी। सजावल ने कहा, अब उन बातों का कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने इसके चेहरे पर नज़र टिकाते हुए पूछा, अभी तक तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया सजावल। कौन सा सवाल जी? वो बेजारी से बोला। मैंने अपना सवाल दोहराया, लायलपुर में तुम लोग किस किस्म की तस्फरी करने गए थे कि पूरी रात वहीं लग गई? वह मुतबज़्ज़ब हवा तो उसे एसआई ने कहा, झूठ बोलने की कोशिश न करना जवान। मलिक साहब दरोगो अफराद के साथ बड़ी सख्ती से पेश आते हैं। एक बात जहन में रख लेना कि हम माजिद और सफदर का बयान भी लेंगे और लायलपुर जाकर भी एक एक बात की पुछ परतित करेंगे। उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। फिर उसने कदरे धीमे लहजे में बताया कि मज़कूरा रात वो अपने दोस्तों के साथ मौज मेला करने लायलपुर गया था, और उन्होंने खूब सैर सपाटा किया था। मौज मेले और सैर सपाटे की तफसील भी बताओ, मैंने सख्त लहजे में कहा। और हाँ, बिल्कुल सच्ची और खरी, 16 आने सच्ची जनाब। वो कदरे झिझकते हुए बोला, हम शाम से कुछ ही देर पहले लायलपुर पहुंचे थे। थोड़ी देर तक घूमते फिरते रहे, फिर घंटा घर से हमने रात का खाना खाया। वहाँ पर बकरे की चाँपें और देसी मुर्गी के तक्के बड़े लजीज मिलते हैं, खाकर स्वाद आ जाता है। उसके बाद हमने एक होटल के पिस्ते और बादामों वाली चाय पी। फिर फिल्म देखने एक सिनेमा में चले गए। हमने आखिरी शो देखा था। जब सिनेमा से बाहर निकले तो आधी रात हो चुकी थी। उस वक्त हम वापस नहीं आ सके थे, इसलिए वहीं रुक गए। वहाँ कहाँ रुक गए थे? मैंने सवाल किया, क्या किसी होटल में? मैं तो होटल में रुकना चाहता था, वो जज्बज़ होकर बोला, लेकिन सब सफदर और माजिद गोल बाजार जाना चाहते थे। मैं उनकी बात को रद्द न कर सका, और हमने वो रात गोल बाजार में एक घर में ही गुजारी। घर में या कोठे पर? जवाब देने से पहले उसने
محتاط نظر بیٹھک کے دروازے کی طرف دیکھا، پھر بولا آپ تو خود سمجھدار ہیں، اب چھوڑیں بھی اس ذکر کو۔ میں نے دوستانہ لہجے میں پوچھا کیا تم پہلے بھی لائل پور کے گول بازار میں ایسی راتیں گزار چکے ہو؟ اس نے ایک مرتبہ پھر بیٹھک کے دروازے کی جانب دیکھا اور جواب دیا کبھی کبھار چلا جاتا ہوں جناب۔ وہ آہستہ آہستہ کھل رہا تھا۔ میں نے نرمی کا لہجہ برقرار رکھتے ہوئے پوچھا تم فکر نہ کرو، تمہارے والدہ اور بڑے بھائی کو ان باتوں کی ہوا بھی نہیں لگنے دوں گا۔ بہت بہت شکریہ جناب آپ کا، وہ ممنونیت سے بولا۔